इस वक्त यहाँ स्टूडियोज़ में हाजिरा मसरूर साहबा तशरीफ़ रखती हैं। हाजिरा मसरूर साहबा ने उर्दू अदब को अफसानों के 6 वक़ी मजमूए दिए हैं और उर्दू अफसाने को मौजू के अलावा ज़बान बयान की नई जहतों से और वसअतों से रोशनास किया है और अपने मुनफरद अंदाज से अदब के नकादों और कारईन दोनों को चौंकाया है। उन्होंने अपने अफसानों में इंसान और समाज के रिश्तों की अक्कासी नहायत खूबसूरती से की है। वो अपने किरदारों की अदाशनास हैं और उनकी नफसियात की नबाज भी हैं। उनके मुशाहदे में गहराई और बड़ी वसअत है और एक मौके पर उन्होंने ख़ुद भी कहा था कि मुझे इंसानी किरदार और अमल का तजाद बहुत पुरकशिश लगता है। तो इस वक्त मैं हाजिरा मसरूर साहबा से कुछ उनके शख्सियत के हवाले से, कुछ उनके फ़न के हवाले से गुफ्तगू करूँगा, बल्कि बराह-राست सवाल आप ही से करूँगा। ये बात तो मुझे मालूम है कि आपके घराने का माहौल अदबी था, लेकिन लखनऊ में शायरी की रिवायत बहुत गहरी रही है। वहाँ पर अदबी महफिलें और मुशायरे बहुत हुआ करते थे, तो ये मैं मालूम करना चाहूँगा कि आपने अफसाने से ही क्यों आगाज़ किया, बल्कि आपने नहीं, आपकी दोनों बहनों ने, हाजिरा मसरूर साहबा और खदिया मसरूर साहबा, दोनों बहनों ने तकरीबन एक साथ ही लिखना शुरू किया? तकरीबन नहीं, बल्कि एक ही दिन लिखना शुरू किया। अच्छा। तो अव्वल तो लखनऊ में हमारा क़याम बहुत कम रहा, बचपन हमारा सारा लखनऊ से बाहर ही छोटे छोटे कस्बात में, उसमें जहाँ हमारे अब्बा का तबादला होता था, मुलाजिम थे सरकारी, तो वहाँ गुजरा। अच्छा, और जब हम लखनऊ आके बाकी इंतकाल के बाद रहना शुरू हुए, हमारा वहाँ क़याम मुस्तकिल हुआ, तो फिर ऐसे हालात नहीं थे कि उस माहौल में हम जाते या मुशायरे या अदबी महफिलें वगैरह रन गए, वो तो बिल्कुल करीन क्यास ही नहीं था। बहरहाल हमारे यहाँ तो चूँकि रिसाले वगैरह और हमारे वालदेन भी बाज़ौक लोग थे, पढ़ते थे, बल्कि ख़ुद भी लिखते थे, तो ज़्यादातर वही आती हैं। उसमें से सबसे ज़्यादा हमारी दिलचस्पी अफसाने से थी बचपन से। बल्कि एक बात मैं आपको बताऊं कि मुझे जब इब्तदाई तालीम का मौका आया और बच्चों को शुरू कराया गया अलिफ बे वगैरह ABC, तो घर पे ट्यूटर रखा गया स्कूल में दाखिले से पहले, तो मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ के दिया, बिल्कुल मैं बैठती नहीं थी ट्यूटर के पास। और पढ़ना मैंने सिर्फ इससे शुरू किया कि एक बच्चों को रिसाला कोई आता था, बनात या कोई इस तरह का था, उसमें कोई एक तर्जुमा था एलिस इन वंडरलैंड का, नहीं एलिस इन वंडरलैंड या कोई इसी तरह की कहानी थी, उसका तर्जुमा था। तो वो मैं जो बहुत ही दिलचस्प लगता था, मैं अपनी सबसे बड़ी बहन से कहती थी मुझे सुनाओ वो कहानी। उन्होंने एक दफ़ा सुनाई, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, और उसके बाद जब मैंने ज़िद फिर की सुनो तो उन्होंने मुझे डांट दिया कि खुद पढ़ना सीखो, हम तुम्हारे नौकर तो नहीं हैं। और यही वो वक्त था कि जब मैंने जाके ट्यूटर के पास बैठना शुरू किया। तो आप दोनों बहनों ने एक साथ ही, बल्कि आप फरमाते हैं कि एक ही दिन लिखना शुरू किया? जी हाँ, वैसे अफसाना तो एक ही दिन लिखना शुरू किया, लेकिन उससे पहले एक दफ़ा चुपचाप मैंने एक चंद सतरें लिखी, वो हंसी आती है सोच के, कुछ अदबी लतीफ़ टाइप की चीज़ें, फिज़ा, चांद, हवा, वसत, इसके बारे में एक छोटी सी तहरीर थी जिसे हम अदब लतीफ़ कह सकते हैं, वो मैंने लिखी और बग़ैर किसी को बताए, सिर्फ खदीजा को इल्म था, वो मैंने भेज दी एक अखबार में, और वो बड़े नुमाया किसी और नाम से, किसी और अपनी एक दोस्त थे उसके नाम से भेज दिया और वो छप गए। हो तो लेकिन अफसाना मैंने खदीजा के कहने ही से लिखना शुरू किया। जो ये आपका पहला अफसाना गालिबन लाश था, लावारिस लाश? जी हाँ जी हाँ, कुछ ऐसी बेवारिस लाश या लावारिस लाश थे। तो इसका कोई पस मंज़र था उस अफसाने का? जी हाँ, मैंने बताया ना कि उस ज़माने में हमारे हालात ऐसे थे, वालिद साहब का इंतकाल हो चुका था और हम वहाँ रहते थे, तो हमारे घर के पास ही एक भिखारी की लाश मिली थी, तो इसका जहन पर बहुत ज़्यादा असर था। ये उसी का असर था कि जब खदिया ने कहा कुछ लिखो जी, तो वही चीज़ मेरे जहन में थी, वही मैंने लिखा अपने माशरे के से असर कबूल करके आपने जी, हालात से। अच्छा, एक बार बताइए कि ये आपके अफसानों को पढ़ने के बाद मालूम नहीं कैसे लोगों ने ये तासुर कायम कर लिया कि आप
عصمت چغتائی کی تحریروں سے متاثر تھیں. جی ہاں, یہ ہماری کوئی نقاد نہیں. مجھے معلوم ہے کہ انہوں نے ایک بار تردید کی تھی یہیں ریڈیو پاکستان کی ایک محفل میں, عصمت صاحبہ نے کہا تھا کہ نہیں ایسا نہیں ہے, آپ دونوں بہنوں کا انداز بالکل الگ ہے. جی تو اس کے بارے میں ذرا فرمائیے. دیکھیے, کسی سے متاثر ہونا تو کوئی ایسی بات نہیں, ابتدا میں بس لوگ متاثر, لیکن اتفاق سے عصمت چغتائی صاحبہ کو ہم نے اس وقت پڑھا, پہلی ان کی چیزیں کلیاں اور چوٹیں, جب ہماری پہلا مجموعہ چرکے آ چکا تھا. وہ اس لیے کہ ہمارے گھر میں ہمیں قوت خرید نہیں تھی, ہم نے کوئی کتاب نہیں خریدی, دوسرے اس طرح کے رسالے بھی نہیں آتے تھے جو ہمارے بزرگ تھے گھر میں, وہ ترقی پسند ادب کی جو چیزیں تھیں منٹو یا اس طرح کے لوگ چھپتے تھے تو ان کا بڑی اس کے ساتھ ذکر بری طرح ذکر ہوتا تھا, تو کبھی یہ رسالے ہمارے گھر میں نہیں داخل ہوئے. وہ تو جب ہم نے خود لکھنا شروع کیا اور ادھر ادھر سے پتے لے کے, اپنے ایک پڑوس میں ہمارے ایک گھرانہ تھا جن کے یہاں ادب ادب کا خاصا چرچا ہوتا تھا اور رسالہ آتا تھا, تو ان کے ذریعے ہم نے پھر ساقی واقعی میں یہ چیزیں بھیجیں ان سے پتے لے کے, اور وہیں سے یہ میں نے 45 میں غالباً عصمت کی کلیاں اور چوٹے پڑھے. اس وقت تک تو آپ کی مجموعے یہ, جی ہاں اس وقت تک ہماری کتاب کلیاں یہ آ چکی تھی, چرکے اور خدیجہ کی کھیل. تو آپ کے تو 6 مجموعے اب تک چھپ چکے ہیں. جی لیکن ہے کہ عام طور پر یہ معلوم نہیں کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ نے بہت کم لکھا ہے, حالانکہ کتیب کے لیے 6 مجموعے کم نہیں ہوتے, اور جبکہ بہت وقعی آپ نے لکھی ہیں چیزیں. ہاں بہت لکھنے والے بہت زیادہ بھی لکھتے ہیں, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جتنا میں نے لکھا وہ کافی ہے. میں تو لکھنے کے بعد کئی دفعہ اپنی چیز رکھ چھوڑتی ہوں, اور جو میرے دل کو نہ لگے تو میں کبھی نہیں چھپواتی. ابھی آپ کو مثال دوں کہ ابھی حال ہی میں نے ایک افسانہ دیکھا, 1955 میں میں نے وہ شروع کیا تھا اور تقریباً ختم بھی کر لیا تھا, لیکن اسے صاف نہیں کیا, دل کو نہیں لگا میرے. اب وہ اتفاق سے انہوں سے میرے ہاتھ آیا تو میں حیران ہوئی, میں نے اسے صاف کیا اور بھیج دیا. 44 سال کے بعد وہ تحریر چھپی. جی یہ بات ہے 1955 کی. جی ہاں, تو 55 سے اب لگا لیجیے 89 ہے. جی 34 سال. جی ہاں. تو ویسے یہ کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو ناول لکھنے کا خیال آیا ہو؟ صاحب میں نے ناول شروع کی تھی, ہم نے اور خدیجہ نے طے کیا کہ ہمیں ناول لکھنا چاہیے, اور جی چاہتا تھا. میں نے لکھے آدھی سے زیادہ, بلکہ ختم بھی ہو گئی, بلکہ تقریباً کافی لکھی گئی. تو پھر اس کے بعد کچھ ایسے حالات ہوئے, ایک آدھ سال میں نے اسے نہیں لکھا, اور پھر ایک آدھ سال بعد دیکھا تو مجھے محسوس ہوا کہ جو کچھ میں نے لکھا ہے یہ میرے دل کو نہیں لگ رہا, اور شاید میں اس سے بہتر لکھ سکتی تھی, یا یہ کردار مجھے نہیں پوری طرح سے اپیل کر رہے ہیں, تو وہ میں مکمل نہیں کر سکی. لیکن اس کے برعکس خدیجہ خاموشی سے اپنے ناول لکھتی رہی. اس کی عادت تھی کہ بالکل وہ چیوٹی کی طرح سے ذرا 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 جمع کر کے, اور وہ اپنے جو یادوں کے ذخیرے تھے اپنا وہ اس تک لے جاتی تھی, اور آہستگی سے وہ اپنی چیز مکمل کر لیتی تھی. اس نے اپنی ناول مکمل کر لی اور میری ناول ادھوری رہ گئی. اب تو مجھے اس کا مکمل کرنے کا خیال بھی نہیں آتا. ویسے افسانہ آپ لکھتے ہیں تو کیا اس سے آپ کی جو تخلیقی کہہ سکتے ہیں ارج, یعنی شدید خواہش جو ہے تخلیق کی, وہ کیا اس کی تسکین ہو جاتی ہے افسانے سے؟ کبھی ہو جایا کرتی تھی, لیکن بہت جلدی یہ مجھے احساس ہوا کہ کسی بھی ادیب کو جو افسانہ لکھتا ہے یا ڈرامہ لکھتا ہے نا, ایک نہ ایک لمحہ اس کی زندگی میں آتا ہے تو اسے محسوس ہوتا ہے کہ یہاں وہ اپنی پوری بات نہیں کہہ سکا. وہ اس کے لیے ناول ہی ضروری ہے, تو وہ مجھے محسوس ہوتا ہے. اور میری بڑی زبردست خواہش ہے کہ جو دو ایک میرے پاس موضوع ہیں جو میں نے لکھنا شروع کیے ہیں, میں انہیں مکمل کر سکوں, اور میں اس فرصت کی تلاش میں ہوں, اس موقع کی تلاش میں ہوں کہ میں تمام اپنی روٹین سے زندگی کی جو ہے اس سے الگ ہو کے اور کہیں اور بیٹھ کے اور اس کو ہی سب سے پہلے مکمل کروں. اب افسانہ لکھنے کو میرا زیادہ جی نہیں چاہتا. مجھے یاد آتا ہے کہ تیسری منزل آپ کے جو افسانوں کا مجموعہ ہے اس میں اس نام کی جو کہانی ہے اس کے کینوس کے سلسلے میں بعض لوگوں نے کہا ہے کہ اس میں ناول بننے کی بڑی صلاحیت ہے, تیسری منزل. بے شک, تو مجھے بھی محسوس ہوا, لیکن افسوس کہ وہ افسانہ ہی بنا, اور اس وقت مجھے یہ خیال نہیں آیا.
اچھا ایک چیز اور بھی ہے کہ آج کل تو خود نوشت بہت لکھی جا رہی ہیں، بہت سے بڑے ادیبوں کی تحریریں آ چکے ہیں، تو کبھی آپ کو خیال آیا کہ اپنے خود نوشت لکھیں؟ ویسے نقوش میں آپ کو یاد ہوگا آپ کی آپ بھی تھی، ایک چھپی تھی جی جی بہت مختصر تھی جی، تو اس بات کو تو بہت عرصہ ہو گیا، تو اب آپ سوچ رہی ہیں کبھی؟ بالکل، یہ خیال تو آتا ہے کہ لکھنا چاہیے، ہر شخص کے اپنے تجربے ہوتے ہیں، وہ ضروری نہیں کہ دوسرے کیا وہی تجربے ہوں، تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ادیب لکھے۔ اچھا، ہماری عورتوں نے چونکہ بہت ہی کم لکھا ہے، ان میں ذرا جرأت کی کمی ہے خود نوشت لکھنے کے لیے، بڑی کھری قسم کی مطلب ہونا چاہیے ہے کچھ اپنے بارے میں، کچھ دوسروں کے بارے میں، تو وہ ساری گڑبڑ یہی ہوتی ہے خود نوشت لکھتے وقت۔ جو مجھے خوف محسوس ہوتا ہے وہ یہ کہ وہ صرف میں تو نہیں ہوں گی، میرا پورا ماحول ہوگا، میرے ارد گرد کے لوگ ہوں گے جو مجھ سے ملے، جو مجھ سے جدا ہو گئے، جن سے مجھے تکلیفیں پہنچی، تو وہ سب تصویریں آتی ہیں نا جی، تو یہ بس یہاں پہ آ کے خطرہ خوف فساد خلق جی ہاں بالکل، تو وہ تو خوف فساد خلق کا علاج یہ ہے کہ آپ ناول لکھیں اور ان میں کرداروں کو اس طرح لائیں جی ہاں، اکثر تو یہی کیا جاتا ہے، لیکن میرا جی چاہتا ہے کہ واقعی خود نوشت ہی لکھوں۔ اچھا یہ بتائیے کہ افسانہ، یہ کہا جاتا ہے کہ آج کل کم پڑھا جاتا ہے اور بہت کم چھپتا ہے، نہیں دیکھیے افسانہ چھپتا تو بہت زیادہ ہے، اگر آپ ادبی پرچوں کے علاوہ تمام جو رسالے چھپتے ہیں، ڈائجسٹ چھپتے ہیں، ان سب کو اگر شمار کر لیں تو افسانہ بڑی تعداد میں لکھا جا رہا ہے، بہت بڑی تعداد میں، اور وہ پڑھا بھی جاتا ہے۔ اب یہ سوال یہ ہے کہ وہ ادب ہے یا نہیں ہے، یہ الگ بات ہے۔ تو ادبی جو پرچے ہیں ان میں جو افسانے چھپتے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ اس دور کے مقابلے میں کم لکھے جا رہے ہیں جو 40s میں جی اور 50s میں لکھے گئے یا 30s میں لکھے گئے، اس کے مقابلے میں ذرا کم ہیں، کم لکھا افسانہ، رفتار سست ہے افسانے کی، اور اس کی میرا خیال ہے اس کی اور وجہیں بھی ہوں گی، کچھ تو اور بھی میڈیا ہیں جن پر لوگ لکھتے ہیں جی ہاں، یہ بات سفر نامے وغیرہ جیسے جی ہاں سفر نامے بہت لکھے گئے ہیں۔ اچھا ایک مجھے یاد آیا کہ آپ نے کسی انٹرویو میں کہا تھا کہ جس طرح شعری مجموعے چھپتے ہیں کلیات کی شکل میں، تو افسانہ نگاروں کے کلیات کبھی نہیں چھپے؟ ہاں صاحب، وہ کئی سال پہلے کی بات ہے، وہ میں نے بہت زور شور سے کہا تھا، جی ہاں کسی انٹرویو میں کہا تھا، اخبار میں چھپا تھا، کہ بہت وکالت کی تھی کہ بھائی یہ بھی جمع ہونا چاہیے، کیونکہ کوئی مجموعہ اگر کبھی کوئی غلطی سے، ایک تو ہمارے یہاں افسانے پہ کوئی کام نہیں ہوتا، حقیقت یہ ہے کہ اب وہ لکھنے والے نہیں ہیں، آئے ہمارے سامنے وہ نقاد جو کسی ادیب کو لے کے اس پہ کوئی کام کریں اور لکھ کے سامنے آئے ان کا کام، تو اگر کبھی ایسی کوئی حماقت کے لیے تیار ہو تو مجموعے بازار میں نہیں، کوئی مجموعہ ہے بازار میں، کوئی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اگر شاعروں کی کلیات چھپتی ہے تو کیوں نہیں افسانہ نگاروں کی کلیات کیوں نہیں چھپتی؟ تو آپ کی کلیات چھپ رہی ہے؟ نہیں، میں تو میں بتاؤں کہ اس کو بڑی پزیر آئی ہوئی، اس جو میں نے تجویز کی، جو سجیشن تھا میرا، اس کی پزیر آئی ہوئی، ہمارے کئی ادیبوں کی کلیات چھپی، ناشروں نے اس چیز کو قبول کیا، پسند کیا اور چھاپ رہے ہیں، مجھے بھی کئی ناشر ملے جنہوں نے کہا کہ آپ ہمیں اپنی کلیات دیجیے، تو ایک تو 2 سال انتظار کر کے بھاگ گئے، وہ میں نہیں مرتب کر سکی، کچھ میں حاصل نہیں کر سکی، خصوصاً سب سے پہلا مجموعہ مجھے نہیں مل رہا تھا، وہ بڑی مشکل سے، اب ابھی کچھ 4-6 دن ہوئے وہ ایک لائبریری سے دستیاب ہوا، اور اب شاید وہ مکمل ہو جائے، اب شاید میں بھیج سکوں، دعا کیجیے۔ اچھا یہ آپ کے انٹرویوز اور تحریریں بعض دفعہ پرچوں میں چھپی، تو میں دیکھا اس میں شکایت کی گئی کہ صاحب آپ انٹرویو اس لیے کم دیتی ہیں کہ زنانہ پرچے جو ہیں وہ اصرار کرتے ہیں انٹرویوز پر، اور آپ ادب میں زنانے و مردانے کی تفریق کو بہت ناپسند کرتے ہیں، یہ احساسات تو دیکھیں نا، عورتوں کے الگ ہوتے ہیں، مردوں کے الگ ہوتے ہیں جی، نہیں اس کی تو میں خیال ہوں کہ جب عورت لکھنے کے لیے بیٹھتی ہے تو وہ اس کی دنیا جو ہے، اسی دنیا میں رہتے ہوئے اس کے محسوسات جو ہیں، اس کی نظر جو ہے ذرا سے مختلف ہوتے ہیں مردوں سے مختلف ہوتی ہے، تو یہ میں کہوں گی کہ نسائیت ہوتی ہے ادب میں، جب عورت لکھتی ہے تو وہ
ایک عورت بن کے ہی لکھتی ہے جی. اور جن عورتوں نے مرد بن کے لکھنے کی کوشش کی کہ وہ انہی کے جذبات یا انہی کی نقطۂ نظر سے دیکھیں چیزوں کو, تو وہ پھر دل کو لگی نہیں. اس کی تو میں مانتی ہوں, لیکن یہ جو ہے جو ہمارے نقاد لکھنے کے لیے بیٹھتے ہیں اور تمام جو بھی اٹرم شٹرم لکھا گیا ہے ہر چیز, اور اس کو زنانہ سو کہتے کہ جی خواتین لکھنے والی ہیں زنانہ ادب, تو میں اس کی بالکل قائل نہیں ہوں. میں سمجھتی ہوں جب ہم ادب کو پرکھنے کے لیے بیٹھیں گے تو پیمانہ ادب ہوگا, نہ کہ عورت اور مرد لکھنے والا. کمپارٹمنٹ نہیں, کمپارٹمنٹ میں اس کے خلاف ہوں اور ہونا چاہیے. ویسے کہ احساسات تو کا فرق تو ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے, بالکل ہوتا ہے. اب تیسری منزل کی ڈورتھی کو جس طرح میں نے دیکھا ہے, اس کو ضروری نہیں کہ منٹو دیکھتا ہے اس طرح سے, یا کوئی اور ہمارے افسانہ نگار یا غلام عباس صاحب دیکھتے اسے. تو یہ تو نقطۂ نظر تو ہر مصنف کا نقطۂ نظر ہوتا ہے. جی ہاں, اس کا رد عمل مختلف ہو سکتا ہے. اچھا, یہ کہا جاتا ہے کہ خانہ داری کی مصروفیات, چونکہ عورت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, میں نے کہا خانہ داری کی مصروفیات عورت کی تخلیقی زندگی میں نئے تجربے یقیناً شامل کرتی ہوں گے, لیکن یہ مصروفیات اگر بڑھ جائیں تو اس کی تخلیقی قوت کو نقصان پہنچتا ہے اور ادب کو پورا وقت نہیں دے پاتی. بالکل ٹھیک ہے, تو میں بالکل سمجھتی ہوں کہ یہ چیز جو ہے بہت زیادہ نقصان بعض دفعہ پہنچاتی ہے. اگر بہت زیادہ یہ مصروفیات بڑھ جائیں تو تخلیقی قوت عورت میں کم ہو جاتی ہے, ذمہ داریاں اتنی بڑی. اور اصل میں یہ اتنا جسے کہنا چاہیے کہ ناانصافی پر ذرا معاشرہ ہمارا مبنی ہے, اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ عورت چاہے نہ چاہے وہ ایک خاص قسم کے استحصال کا شکار رہتی ہے. یعنی اس سے اتنا مطالبہ ہوتا ہے زندگی کا, یعنی کبھی آپ سے یہ منہ سے نہ کوئی کہے لیکن وہ کچھ ایسے حالات مجبوریاں ہو جاتی ہیں کہ وہ مسلسل ایک استحصال کا شکار رہتی ہے, مجبور ہوتی ہے کہ وہ اس سارے چکر میں مبتلا رہے. تو اس کی وجہ سے اس کی تخلیقی سرگرمیوں پہ میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ اثر ضرور پڑتا ہے. وہ بڑی کمال کی عورتیں ہوتی ہیں جو وہ کہتی ہیں کہ جی ہم ہنڈیاں چلاتے ہیں تو ہم کو ہم روٹیاں پکاتے ہیں تو ہمارے ذہن میں افسانہ آتا. بھائی میں تو کبھی نہیں کر سکی, میں تو ایک کام ایک وقت میں کر سکتی ہوں. مجھے بالکل ہنڈیاں چلاتے میں یا کوئی اس طرح کے کام کرتے میں جو جسمانی کام جنہیں کہتے ہیں مجھے بالکل کوئی اعلیٰ درجے کے خیالات نہیں آتے. ان کے افسانے میں بھی ہنڈیا کے مسائلے کی بات ہوگی شاید. اچھا, یہ دیکھیے کہ ہم یاد کرتے ہیں 1946 کا, میرا خیال ہے پہلا آپ کا مجموعہ انہیں دنوں شائع ہوا تھا. تو 1946 سے 1989 تک اب تقریباً 43 سال ہو گئے, تو اب زندگی کے ساری نہج بدل گئی ہے. پہلے فرصت کے اوقات بہت طویل ہوتے تھے, اب تو بقول شخص ہر چیز سے برکت اٹھ گئی ہے. تو کیا یہ درست ہے کہ اب لکھنے پڑھنے اور تخلیقی کام کرنے کے لیے ادیبوں کو وقت بہت کم ملتا ہے اور تخلیق کی رفتار اس لیے بھی سست ہے؟ بے شک بڑے شہروں میں تو یہ بڑا زبردست ایک پرابلم ہے کہ اگر مرد لکھنے والا ہے وہ اپنے دفتر سے گھر تک جا رہا ہے اور اس کے پاس گاڑی نہیں ہے اور وہ جس طرح سے سفر کر کے پہنچے گا شہر کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک, تو ساری قوت تو اس کی اس سفر ہی میں, دن بھر کے کام میں اور اس سفر میں ضائع ہو جائے گی. یہ بھی بڑے شہروں پہ زبردست یہ ہے. پھر ایک دوسری بات یہ ہے کہ گھر پہنچ کے آپ دلچسپیاں بھی تو بدل گئی ہیں. پہلے تو کتاب لے کے بیٹھ جاتا تھا آدمی یا لکھنے کی خواہش ہوتی تھی وہ لکھتا تھا, اب تو سامنے ٹی وی ہے, بہت دور دور تک پہنچ گیا ہے ٹی وی, بہت گھروں میں پہنچ گیا ہے, ریڈیو ہے ٹی وی ہے, تو بدل گیا ہے. یعنی تو کیا ترجیحات بدل گئی ہیں؟ الفاظ کا جو ہے حرف سے جو محبت تھی لکھے ہوئے حرف سے, وہ تو ظاہر ہے کہ وہ محبت کئی خانوں میں بڑھ گئی, گھٹ گئی, بالکل بٹ گئی ہے. اور اب سننے والے الفاظ جو ہیں ان میں محبت تھوڑی منتقل ہو گئی. جی ہاں, بالکل صحیح فرمایا آپ نے. تو اچھا, ایک چیز ویسے کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ اب شاید ہمارے معاشرے میں ادب کی وہ اہمیت نہیں رہی جو پہلے تھی, کہ اب چونکہ معاشرے کی قیادت سائنسدانوں کے ہاتھ میں ہے اور ادب کی حیثیت ایک ثانوی ہو گئی ہے, تو کیا واقعی ایسا ہی ہوگا کہ ادب کی ضرورت نہیں رہ جائے گی ہمیں؟ دیکھیے, اگر انسان یعنی سائنس کی اور ٹیکنالوجی کی ساری ترقی کے باوجود انسان اگر موجود ہے
مرد و عورت موجود ہے، انسانی رشتے موجود ہیں، تو ہو سکتا ہے تھوڑا سا فرق ہو لیکن اس کی ضرورت تو رہے گی، اس کی کشش، ان رشتوں کی کشش اور کشمکش، نفرت، محبت، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ تو آپ سیاروں پہ پہنچ جائیں، خلا پہ چکر لگائیں، وہ تو کہیں نہ کہیں وہ تو موجود رہے گی۔ اگر یہ سب چیزیں، انسان کی یہ جذبات جو موجود ہیں اور اس کے احساسات موجود ہیں تو ادب کی ضرورت ہے، وہ تو اسی کا عکاس ہے۔ ادب تو سائنس سے اس کا بدل نہیں ہو، بدل نہیں ہو سکتی، نہیں، ادب کی بہرحال ضرورت رہے گی، جی ہاں، اور افسانے کی ضرورت بھی رہے گی، جی ہاں۔ اس لیے کہ اب دوسری بات ہے کہ پورا ادب جو ہے وہ ٹی وی اسکرین پہ لکھا جائے، یہ دوسری بات ہے کہ کتاب کی جگہ وہ کیسٹ لے لیں، اور یہ دوسری بات ہے۔ وہ خیر ہمارے یہاں تو ممکن نہیں، ہمارے یہاں تو بڑے محدود ہیں یہ سارے جو ذرائع ہیں، بہت کم ادیبوں کو ان تک پہنچ ہے، وہ تو ایک الگ ہی سلسلہ ہے، اس پہ میرا خیال ہے اس پہ گفتگو نہ ہو تو بہتر ہی ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ آپ کے کہانیوں میں تو جس طرح کے، یعنی پریم چند سے اور یہاں تک دیکھتے آئے آپ کے دور تک، کہ کہانی کی بنیادی چیز کہانی پن ہے، تو ایک وقت آیا جب افسانے سے کہانی کو نکال دیا گیا اور کہا گیا کہ ابلاغ ضروری نہیں ہے، تو اس کے بارے میں آپ کہیں گے کچھ؟ دیکھیے وہ تجربے وغیرہ ہیں وہ تو ادب میں ہمیشہ ہوتے رہے ہیں، تجریدیت مسئلہ ہے، تجربے تو ہمیشہ ہوئے ہیں، وہ تجریدیت کی شکل ہو یا آزاد نظم کی ہو یا کچھ اس طرح کی تو چیزیں ہوتی ہیں، نظم معرہ ہے، نثری نظم ہے، یہ تو تجربے تو ہمیشہ ہوتے رہتے ہیں اور ہونا چاہیے ہیں، خدا نہ کرے کہ تجربوں کے دروازے بند ہوں۔ لیکن آپ نے فرمایا کہ وہ ابلاغ والا معاملہ، بعض ہمارے لکھنے والوں نے کہا کہ صاحب ہم ابلاغ کو ضروری نہیں سمجھتے، ہم تو اپنے لیے لکھتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ کچھ زیادہ درست ہے۔ جب انسان غاروں میں رہتا تھا تو جو لکیریں غاروں کی دیواروں پہ کھینچتا تھا تو وہ اپنے لیے نہیں کھینچتا تھا، صرف اپنے اظہار ذات کے لیے نہیں، ابلاغ ذات کے لیے تھا، وہ کچھ نہ کچھ چیز چھوڑنا چاہتا تھا کسی اور کے لیے۔ تو میں اس چیز کو میں سمجھتی ہوں کہ زیادہ ہے کہ ذرا سا بچہ ہوتا ہے، وہ بھی غوں غواں کرتا ہے، ہاتھ پاؤں مارتا ہے لوگوں کو دیکھ کے، تو کوئی نہ کوئی چیز دوسرے تک پہنچا رہا ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی اپنا اظہار کر رہا ہوتا ہے اور پہنچانا چاہتا ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک لکھنے والا جو ہے وہ لکھتا ہے اور یہ کہے کہ نہیں میں نہیں سمجھتا کہ وہ دوسرے سمجھیں یا نہ سمجھیں، ان کی ذمہ داری، میں اپنے لیے لکھتا ہوں۔ بھائی اپنے لیے آپ لکھتے ہیں تو پھر سوچنا کافی ہے، پھر قلم و کاغذ سنبھال کے الفاظ ڈھونڈنا اور لکھنا وہی بیکار ہے۔ تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں وہ پوری طرح اپنے آپ سے سچ نہیں بول رہے، کیونکہ بہرحال ابلاغ وہ بھی چاہتے ہیں، جی، اور ان کو بھی اپنے سامع کی و قاری کی ضرورت ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل۔ اچھا یہ آپ نے لکھنا شروع کیا، آپ نے فرمایا خدیجہ مستور صاحبہ نے ساتھ لکھنا شروع کیا، آپ کی دوسری بہنوں نے بھی لکھا؟ جی ہاں، مجھے یاد پڑتا ہے، جی جی جی، ہمارے یہاں سب سے پہلے ہماری سب سے بڑی بہن نے تھوڑا سا لکھا، پھر وہ خاموش ہو گئیں، لیکن کوئی ایسا قابل ذکر نہیں، لیکن جب ہم لوگ لکھ رہے تھے تو انہوں نے بھی لکھا، سب سے بڑی عائشہ جمال نے، اور سب سے چھوٹی بہن نے بھی لکھا؟ جی ہاں، اس نے شہدا نے بھی لکھا، سب سے چھوٹی بہن نے بھی لکھا، باقی دو بھائی تو آپ کو پتا ہے، خالد احمد شاعری فرماتے ہیں اور توصیف جو ہے وہ جرنلسٹ بھی ہے، کچھ انہوں نے ویسے بھی لکھا ہے۔ تو یہ خاندان کے تربیت اور ماحول کا اثر شاید ہے، بالکل، اور کچھ یہ کہ زمانے کا ماحول بھی تھا کہ آپ جس معاشرے سے، یہاں سے جس شہر سے آپ کا تعلق تھا، وہاں ادب کا چرچا بھی تھا۔ میرا خیال ہے کہ اگر یہاں ہوتے یا کہیں پہ بھی ہوتے تو جن حالات سے ہم گزر رہے تھے اس میں یقیناً لکھے بغیر چین نہ آتا، کیونکہ جو جن حالات میں تھے تو ان کا تو کچھ نہ کچھ تو احتجاج، جی، کچھ اپنے خیالات کے اظہار وہ تو لازمی تھا، آخر وہ کیا صورت ہوتی کہ وہ جو ایک شکل تھی کہ یہ دنیا کس طرح سے ہے، یہ معاشرہ کیسا ہے، یہ کیسی اس کے اقدار ہے،
تو اس کے خلاف کسی نہ کسی طریقے سے تو کچھ کرنا تھا, تو وہی سب سے ہمارے پاس ایک ذریعہ تھا کہ ہم لکھیں. تو آپ تو ترقی پسند ادب کے مشہور لکھنے والوں میں شمار ہوتی ہیں, تو ترقی پسند تحریک تک آپ اپنے تجربے کے حوالے سے پہنچی؟ ترقی پسند تحریک کے جو ہمارے اس وقت کے لکھنے والے تھے ان تک تو میں دیر تک پہنچی, لیکن وہ جراثیم بلکہ سے وہ موجود تھے ہم میں. ہم تو یہ کہیں گے کہ ان حالات میں آدمی ترقی پسند ہی ہو سکتا تھا اپنے تجربے کے حوالے سے. جی ہاں, لیکن ایک بات ابھی کہہ دوں, جب ترقی پسند کی ہم بات کرتے ہیں تو ساتھ میں معاملہ ادب کا بھی ہے جی, کہ وہ ادب بھی ہو جی, یعنی صرف وہ کافی نہیں ہے لیکن اس کے ادبی ویلیو تو ہونی چاہیے. یہ ادب کے لیے تو شرط یہ ہے کہ ادب بھی ہو وہ ساتھ میں. اچھا, اب خاصی گفتگو ہو چکی تو میں آپ کو ایک مختصر سی عبارت یاد دلاؤں جو مجھے یاد ہے کہ پروفیسر وقار عظیم صاحب نے آپ کے لیے کہی تھی اور مجھے بہت پسند آئی. جب میں یہاں آ رہا تھا تو میں نے وہ چیز وہ فقرہ نوٹ کر لیا. میں نے کہا آپ سے ملاقات میں میں وہ فقرہ ضرور دہراؤں گا, اور وہ یہ ہے کہ ایک شخص کے جسم میں فاسد خون بڑھ گیا, وہ ایک جراح کے پاس گیا اور کہا کہ خدا کے لیے اسے نکال دو. جراح نے ایک آبدار نشتر نکالا اور عمل جراحی شروع کر دیا. مریض خوف سے کانپنے لگا. جراح مرہم کی ایک ٹبیا دکھا کر بولا, اس میں تمہارے زخم سے ٹھنڈک پڑ جائے گی. ہمارے افسانہ نگاروں میں شمشیر زنی اور مرہم افشانی کی یہ خدمت حاجرہ مسرور نے سے بہتر کسی نے انجام نہیں دی. اچھا, یہ وقار صاحب کی عبارت تو آپ نے سنی. ویسے میں یہ معلوم کرنا چاہوں گا کہ افسانے کی تنقید کے سلسلے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اس لیے کہ شاعر ہو یا مصنف ہو, نقاد سے کبھی خوش نہیں ہوتے بالعموم. تو افسانے پر آپ کے خیال میں سنجیدگی سے تنقید لکھی گئی ہے؟ اب یہ بہت ہی کم. میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح سے لوگوں نے شاعری پہ لکھا ہے ہمارے یہاں, خصوصاً مرحوم شعرا پہ, اس طرح سے ہمارے یہاں افسانے پہ نہیں لکھا گیا. اور اب مجھے آپ کہیں گے کہ یہ میں جانبداری عورتوں کی کر رہی ہوں. ممتاز شیری مرحومہ نے بہت سنجیدگی سے خاص طور سے افسانے پہ لکھا اور میرے خیال میں بہت اچھا لکھا. افسوس کے اب کوئی دوسری, جی ہاں, وہ خود بھی افسانہ نگار تھیں اور انہوں نے افسانے پہ تنقید بہت سلیقے سے کی, اور باقی ایسا محسوس ہوتا تھا کہ انہوں نے اس افسانے کو پڑھا ہے جس پہ بھی لکھ رہی ہیں وہ. تو ہمارے یہاں تو ایک انداز تھا نا کہ بہت سے نام گنا دیے جاتے تھے اور جی اللہ حضرت قیاس اس میں سوا جاتے تھے. تو افسانے کی تنقید کا یہ انداز بہت عرصے تک جاری تھا, اور اس سلسلے میں یعنی میرا خیال ہے کہ افسانہ پڑھے بغیر بھی بڑی آسانی سے تنقید کی جا سکتی تھی. اب لکھتے ہیں لوگ افسانہ نگاروں پہ لکھتے ہیں, لیکن افسوس کے بعض دفعہ ایسا محسوس ہوتا ہے جو فلیپ پہ لکھے ہوتے ہیں لوگوں کے, کہ یہ کسی ہر فلیپ پہ تقریباً ویسی ہی تحریر ہوتی ہے. تو یہ اور بھی افسوسناک بات ہے, وہی الفاظ وہی بالکل نئے لکھنے والے کے لیے جسے ابھی بہت کچھ سیکھنا ہے وہی الفاظ ہیں, ایک پرانے لکھنے والے کے لیے بھی وہی الفاظ ہیں. تو اصل میں افسانے کے ساتھ کچھ زیادہ انصاف نہیں ہوا ہمارے تنقید کی طرف سے. کیوں ایسا ہوا, یعنی کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ اب میں تو یہی کہوں گی کہ بس افسانے کو کوئی کمتر صنف ادب سمجھا گیا شاعری کی نسبت. شاعری کا تو یقیناً ہمارے ادب میں پلہ بھاری رہا ہے, لیکن ایک افسانہ جب شروع ہوا ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دور تھا جب افسانہ بہت پڑھا جاتا تھا, بلکہ افسانے کی محفلیں اور شب افسانہ منعقد ہوا کرتی تھیں. تو نہیں, شب افسانہ وغیرہ تو اس کی بھی بات کی چیز ہے. ایک زمانہ وہ بھی ہوا ہے کہ ایک افسانہ آپ نے لکھا تو مدراس سے لے کے پشاور تک اس کے بارے میں بات ہوتی تھی. جو پڑھتے تھے جو رسالہ لوگ یا کتاب جو پڑھتے تھے تو اس کے بارے میں گفتگو پڑھنے لکھے لوگ کرتے تھے, خود ادیب لوگ بھی کرتے تھے. تو وہ تو پھر معاملہ بڑی جلدی ختم ہو گیا. آزادی کی بات تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب چیزیں جو تھیں اس سے دلچسپی لوگوں کی ہو گئی. افسانہ اس اب دیکھیے کہ رسالے بھی ادبی اتنے نہیں چھپتے نہ اس طرح سے پڑھے جاتے ہیں.
تو یہ کچھ مجموعی صورتحال جو ہے وہ آپ دیکھیں تو کچھ آزاد افسانے کے حق میں نہیں جاتی ہے. اچھا ایسا تو نہیں کہ آپ شاعری کے لیے تو ٹھیک ہے, مشاعرے ہیں ان کی مقبولیت. جی ہاں مشاعرے ہیں, ریڈیو ٹی وی ہے, گانے والے ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ گانے والے ہیں, جو گا دیا ہے وہ سب سے بڑا عام آدمی کے جو ہے اس کی نظر میں وہ سب سے بڑا لکھنے والا ہو جاتا ہے, سب سے بڑا شاعر ہو جاتا ہے. جس کی چیزیں گائی جاتی ہیں, جس بیچارے کی نہیں گائی جاتی ہیں وہ بہت بڑا شاعر بھی ہو لیکن اس کو بہت کم لوگ پہچانتے ہیں. اور افسانے تو بالکل نہیں گائے جاتے. افسانے تو نہ گائے جاتے ہیں نہ دکھائے جاتے ہیں. تو یہ تو ہاں, لیکن ہمارا الیکٹرانک میڈیا جو ہے اس نے افسانوں کو تھوڑا بہت اپنے ہاں جگہ تو دی ہے. کیا جگہ دی ہے؟ یعنی ریڈیو سے اور ٹیلی ویژن سے کہانیاں جو ہیں ان کی ایڈیپٹیشن ہوتی رہی ہے. ایک زمانے میں ہوتی تھی وہ, تو پھر اتنے میں وہ جسے کہنا چاہیے کبھی کبھار فہرست میں نام لکھانے والی بات ہوتی ہے. تو مجھے تو نہیں معلوم کہ کسی ہمارے یہاں صحیح معنی میں جو افسانہ نگار ہے اس کی کوئی چیزیں ہو سکی ہوں. یہ تو بہت پرانی بات ہوگی, جب شروع ہوا تھا ہمارے یہاں ٹیلی ویژن وغیرہ تب ہوا, تو اس کے بعد سے تو یہ چیزیں ماضی کی ایک یاد بن کے رہ گئی. یعنی کس کون سا ادیب ہے ہمارے, کون سا افسانہ نگار ہے کہ جس کے اوپر بعد میں بھی ہوتا رہا ہو کام, مسلسل اس کی کوئی سیریز بن سکی ہو. اب گزشتہ 20 سال میں کون سے آپ قابل ذکر مجھے بتائیں گے؟ بعض ناول سیریلائز ہوئے ہیں, وہ بھی چند ہیں جی جو ان کو سیریلائز کیا گیا, باقی جو ہے وہ شکار ہو گئی. میں بہت سی ایسی ناولوں کو جانتی ہوں, خود اگر میں مثال خدیجہ مستور کی آنگن کی دوں کہ جو سرحد پار کی 32 یونیورسٹیوں میں نصاب میں ہے جی آنگن, لیکن ہمارے یہاں نہیں ہے. ہمارے یہاں اس کو سیریلائز نہیں کیا جاتا اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس لائق نہیں ہے اور اس میں کچھ اختلاف ہے ان کو. تو کیا یہ عجیب بات نہیں ہے کہ اس طریقے سے ہو جائے؟ تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تمام ناولوں کے ہوتا ہے یا سب افسانہ نگاروں کو یہ چھوٹ ملتی ہے کہ ان کی چیزیں سیریلائز ہوں. تو افسانہ اور ناول جو ہے نا وہ بس اپنے طور پہ اپنے زور پہ ہی زندہ ہے. اس کے لیے کوئی کسی قسم کی آپ کو الیکٹرانک میڈیا سے کوئی مدد ادا نہیں ملتی. اور کالجوں میں اور یونیورسٹیوں میں ان کے تدریس کے لیے آپ کا خیال ہے کہ نہیں؟ بالکل وہ ان کو وہاں پہ بھی نہیں ان کے لیے کوئی گنجائش ہے. پہلے یہ ہوا کرتا تھا کہ بھائی جو استاد ہوتے تھے وہ اپنے طالب علموں میں ادب کا ذوق بیدار کرتے تھے. میرا خیال ہے اب سیاست تو سکھا دیتے ہیں لیکن ادب کی بات جو ہے وہ کالج اور وہاں پہ اساتذہ سے بھی نہیں حاصل ہوتی. تو ادب کی تفہیم کا اور تدریس کا باعتبار مجموعی گویا قابل اطمینان بندوبست نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ بے شک. اچھا یہ ترقی پسند ادب میں جو افسانہ آیا اور بہت بعض بڑے لکھنے والے آئے, تو ان کی تحریروں سے آپ نے کوئی اثر شعوری طور پر قبول کیا؟ آپ کے خیال میں ایسا ممکن تھا کہ آپ ان سے اثر قبول کرتے ہیں یا آپ اپنے اثرات خود لے کے آئی تھیں ادب میں؟ دیکھیے یہ تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ ہم جو کچھ پڑھتے ہیں اس کا کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی اثر تو کہیں نہ کہیں سے قبول ہی کرتا ہے آدمی. لیکن سوال یہ ہے کہ وہ آپ کی تحریروں میں وہ اثر انداز ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی, آپ کی اسٹائل پہ اثر انداز ہو رہی ہے یا نہیں. تو میں اس سلسلے میں کہوں گی کہ حتی الامکان میں نے کوشش کی ہے کہ میرا اسٹائل جو ہے وہ خود ڈیولپ کروں اور وہ میرا ہی اسٹائل ہو. اب وہ کیسا ہے یا کس حد تک کامیاب ہے یہ دوسری بات ہے. اچھا آپ کے ون ایکٹ پلیز کا ایک مجموعہ چھپا ہے وہ لوگ جی, تو اس کے بعد آپ نے کوئی اور اس سلسلے میں لکھنا نہیں چاہا؟ جی ہاں, بس اس کے بعد ایک ہی ڈرامہ اور لکھا تھا. کچھ یہ اسٹیج بھی ہوئے چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ کالجز میں ادھر ادھر, لیکن میرا خیال ہے کہ اسٹیج کے لیے بھی ہم جیسے لوگ ناموضوع ہیں. جو اب اسٹیج کا رنگ ہے اس میں وہ چیزیں بس پڑھی جا سکتی ہیں اس کو کھیلنے کے لیے. اسٹیج کی جا سکتی ہیں, اسٹیج کی جا سکتی ہیں. میں نے اس اسٹیج کی ہر ضرورت کو پیش نظر رکھ کے لکھا. لیکن جو آج اسٹیج ڈرامہ ہے اس میں وہ میرا خیال ہے زیادہ فٹ نہیں ہوتا.
अच्छा, ये मैं यस करूँगा कि अफसाना हो या शायरी हो, उसके उसके बारे में एक तो आपने कहा कि अफसाना सिर्फ अपने बूते पर, अपने बल पर जिंदा है, जी तो ये चीज़ें जो हैं, ये क्या ये दुरुस्त है कि आज जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, अखबारात हैं, तो उन उन पर जो पब्लिसिटी मिलती है, उसका भी बड़ा असर है अफसाने की, शायरी की मकबूलियत में? बिल्कुल। अब देखिए, आपके जो सीरियल्स हुई वो अगर किताबी शक्ल में आ गई तो लोग खरीद लेते हैं, ये एक हकीकत है। जी जो सीरियल्स हुई हैं, जो हैं, उनको उनको खरीदते हैं लोग, लेकिन जो नहीं हुई है वो नहीं खरीदते, वो बहुत कम महदूद तादाद में बिकती हैं, ये एक हकीकत है। अखबारात में अगर शाया हो तो उसको शोहरत ज्यादा ज़्यादा ज्यादा मिल, शोहरत मिलती है। तो इससे अदब और अदीब का दर्जा मुतय्यन करने में थोड़ी बेइंसाफ़ी तो होती होगी। देखिए, बेइंसाफ़ी जो मैंने कही ना, तो बेइंसाफ़ी इन मानों में कि अखबार तो बहुत छपते हैं, लाखों के हिसाब से छपते जी हैं, और रिसाले, उसके बारे में जी आपका क्या ख्याल है? रिसाले तो साहब उतनी ही है, बल्कि उससे भी कम इशात हो गई है जो आज़ादी से कबल हुआ करती थी, क्योंकि वो सिमट गई है ना, मार्केट महदूद हो गई है, जी उसकी वजह से कीमतें बढ़ गई और वो हो गया महदूद हो गई मार्केट। हमारे जो कारी थे वो कई जगह से कट गए ना, तो उसकी वजह से और भी कम हो गई इशात। और अखबार माशाल्लाह, अब आज से 40 बरस पहले देखिए कि अखबारों की इशात क्या थी और आज क्या है, तो और अदबी रीडरशिप बढ़ रसाले, गई है। और तो इसी तरीके से जैसे अदबी रेडियो और रसाले टेलीविज़न, जी हाँ, अदबी रिसालों की घट गई है। तो जो बिल्कुल। चीज़ अखबार में अगर आपकी छपेगी तो जाहिर है ज़्यादा कारी आपको जानेंगे। लेकिन बहरहाल एक चीज़ है कि वक्त जो है वो सबसे बड़ा नाकिद है, और वो फैसला कर देता है, क्योंकि जो वो तहरीरें जो अपने अंदर असर रखती हैं, तो उनको चाहे 20 साल या 30 साल के बाद वो नज़र आए, बहरहाल वो अपना अपनी हैसियत मनवा लेती हैं, और कमज़ोर अगर तहरीरें हैं तो जाहिर है कि वक्त उन्हें भुला देता है। तो इस सिलसिले में हम समझते हैं कि वक्त जो है वो सबसे बड़ा उस्ताद भी है और नाकिद भी है। तो कम से कम आपकी तहरीरों के सिलसिले में तो हमें यकीन है कि यानी जो तहरीरें इतने दिनों से अपनी ताकत को मनवाए हुए हैं, उनमें यकीनन सलाहियत है कि वो हमेशा ज़िंदा रहेंगी। इस तसल्ली का बहुत बहुत शुक्रिया। और जगहों पे ये मुमकिन है, और मुल्कों में ये मुमकिन है कि वो बात जो आज कल भुलाए गए थे अदीब, वो आज याद कर लिए गए हों। हमारे यहाँ तो ऐसी मिसालें ज़रा कम हैं। शायरों में तो मिसालें इसकी मिलती हैं, गालिब और नज़ीर भी मौजूद हैं। अच्छा, वैसे एक आखिरी सवाल के आप अब जो अफसाना निगार हैं, इस वक्त जो लिख रहे हैं, और जो नौजवान इस शोबे में आ रहे हैं, तो उनके बारे में या उनसे आप कुछ कहना चाहेंगी? मैं समझती हूँ कि हर नया लिखने वाला अपनी राह खुद मुतय्यन करता है, और किसी भी उनसे पहले के लिखने वाले को यह हक नहीं है कि वो बताए उसे कि आपको कैसा लिखना चाहिए या कोई पैगाम इस तरह का दे। हर नया लिखने वाला अपने ख्यालात, अपना एक स्टाइल लेके आता है, और उसको मैं तो वेलकम कहती हूँ। अदब के सिलसिले में तो खासी गुफ्तगू हो चुकी, तो आपकी मसरूफियात में जहाँ तक के पिछले दिनों मालूम हुआ कि ख्वातीन के हकूक़ की बाजियाबी के लिए मुजाहरे में भी शरीक होती रही हैं, और दस्तखती मुहिम वगैरह भी उसमें भी शरीक रही हैं, तो ये आज इससे आपकी जो अदबी मसरूफियत है उसको नुकसान नहीं पहुँचता कि थोड़ा वक्त निकाल के आप ये काम भी करते हैं? नहीं, मेरा तो ख्याल है कि एक वक्त ऐसा आता है कि जहाँ ज़रूरी है इंसान के उसको ज़ाती तौर पे हिस्सा लेना चाहिए इन चीज़ों में, जबकि इतने नाजुक मामला हालात हो, जी इतनी बेइंसाफ़ी हो रही हो, तो अगर वो इजहार इस तरीके से कर सके तो ज़रूर करना चाहिए। वैसे एक बात कहूँ आपसे, आबदी साहब, आप मेरी तहरीरें आप पढ़ेंगे तो वो जो औरत का मामला है, औरत के साथ जो रवैया है उसके खिलाफ़ जो जो है एक एहतजाज की शक्ल या उसकी नुमाया करने के लिए, वो तो मेरी हर तहरीर में मौजूद है। मेरे अफसाने में आप जगह जगह वो चीज़ देखेंगे। ये तो ये जो हमारे यहाँ ये तो कुछ ताज़ा तरीन सी बात है कि भाई यूँ जी इतना करो ये करो, लेकिन मेरी तहरीरों में वो आप देखेंगे कि वो मौजूद है।
جسے کہنا چاہیے کہ آج سو کال فیمنزم کہتے ہیں, تو وہ چیز تو موجود ہے میرے افسانوں میں. تو وہ اس میں یعنی عورت کی طرفداری میں آپ کے ہاں وہ رقت کا انداز ہوتا نہیں صاحب, بالکل احتجاج کا رنگ ہوتا ہے اس میں, ہے کہ وہ میں بس ہی بتانا چاہتی ہوں. دیکھیے یہ ہے, یہاں عورت کو آپ آ کے دیکھیے جہاں سے میں کھڑے ہو کے دیکھ رہی ہوں, یہ چیز تو ہے نا, ایک ڈیفائنس کا انداز ہے. بے شک, شکریہ.